آپ شیر خدا مظہر کبریا، بل یقین آپ ہی تو ہے نور خدا، سارے عالم میں ہے آپ ہی کی ضیا، آپ ہیں حل عطا، آپ ہیں کل کفا، آپ عظمت نشان، آپ عظمت نشان، آپ رب کے ولی، یا علی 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 یا علی، خم کے میدان میں پہنچے جس دم نبی، بات جو دل میں تھی لب پہ وہ آ گئی، سب سے بولے کہ ہے مرضی یہ رب یہی، کر رہا ہوں جو اعلان یہ ہے وہی، جس کا مولا ہوں میں، جس کا مولا ہوں میں، اس کے مولا علی، یا علی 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 یا علی، کیسے کہہ دوں کہ وہ شخص ہے محترم جو مناتا نہیں آل احمد کا غم، اس پہ ہرگز نہ ہوگا خدا کا کرم، نار دوزخ میں جل کر وہ ہوگا بھسم، آل احمد سے کیوں، آل احمد سے کیوں ہے اسے دشمنی، یا علی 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 یا علی، اس کی بگڑی ہوئی بات بن جائے گی جس نے ایک بار دل سے پکارا علی، وقت نظر بھی ہوں گے سرحانے علی، فکر محشر کی اس کو نہ ہوگی کبھی، لب مومن کے بس، لب مومن کے بس ہے علی ہی علی، یا علی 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 یا علی، جذبہ عشق میسم کا دیکھو ذرا، کلمہ مرتضی دار پر بھی پڑھا، عشق حیدر میں سلمان کا مرتبہ، رتبہ بوزر کا قمبر کا سب سے جدا، ایسے ہوتے ہیں ہاں، ایسے ہوتے ہیں اصحاب مولا علی، یا علی یا علی، آئیے حضرات ایک خوبصورت ماحول بن چکا ہے، اور اس خوبصورت ماحول میں ایک خوبصورت بہت ہی بہترین مترنم انداز کے شاعر کو آپ کے روبرو کرنے جا رہا ہوں، میری گزارش ہے جناب چاند اعظمی صاحب سے کہ وہ بارگاہ مولا میں نذرانے عقیدت پیش کرے، اور ان کی شال پوشی اور گل پوشی کے لیے میں آواز دوں گا جناب عمار صاحب کو کہ وہ یہاں تشریف لائیں اور چاند بھائی کو جو ہے عزتوں سے نوازے، بر محمد و آل محمد صلوات، تھوڑا سا کیمرے میں فوٹو سائڈ سے ہو کے علی کا نہیں فضول ہے وہ، ہو کے علی کا نہیں فضول ہے وہ، جو سن کے ذکر علی منہ بناتا ہے، ہو گئے
حاضرین محفل السلام علیکم. سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور چار مصروں سے آغاز کرتا ہوں ایک بلند تر سلوار کا سہارا دے بر محمد والا. اگر یہ بلند تر سلوات ہے تو کم تر سلوار پڑھ کے دکھا دیں. دیکھیں گے میرے رفیع میرے عزم کو جلا دینا میرے رفیق میرے عزم کو جلا دینا تو باوقت مرغ بھی جینے کا حوصلہ دینا باوقت مرغ بھی. تیسرا اور چوتھا مصرع بطور خاص کہ جو کہے بلائی کفن ڈھونڈنے میں دقت ہو تو میری لاش پہ فرش عزا اڑا دینا تو میری لاش پہ فرش عزا اڑا دینا تو میری لاش پہ سلوار پڑھ دے بر محمد والا. چار مصرع غدیر کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. دیکھیں عمار بھائی بس جلدی جلدی سرکار دیکھیں گے کہ جہاں میں سب سے ہے اعلیٰ غدیر کا سورج جہاں میں سب سے ہے اعلیٰ غدیر کا سورج جہاں میں سب سے ہے اعلیٰ غدیر کا سورج تو فضیلتوں کا ہے دریا غدیر کا سورج فضیلتوں کا ہے دریا غدیر کا سورج میرے علی کی ولایات سے جن کو ہے انکار جلائے ایسوں کا چہرہ غدیر کا سورج جلائے ایسوں کا چہرہ غدیر کا سورج جلائے میرے علی کی ولایات سے جن کو ہے انکار جلائے ایسوں کا چہرہ غدیر کا سورج جلائے ایسوں کا چہرہ غدیر کا سورج. سلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. ایک اور بلندر سلوات پڑھ دے بر محمد. ابھی ایک بھائی پیش کر رہے تھے کچھ بمباری کے حوالے سے, چار مصرے وہ بھی پیش کرتا ہوں. دیکھیں گے کہ حقیقی عشق کرتے ہیں ریاکاری نہیں کرتے
حقیقی عشق کرتے ہیں ریاکاری نہیں کرتے. اگر بات میں سچائی ہو تو اپنی دعاؤں سے نوازیے گا کہ حقیقی عشق کرتے ہیں ریاکاری نہیں کرتے. کبھی جنت کی خاطر ہم عزاداری نہیں کرتے, کبھی جنت کی خاطر ہم عزاداری نہیں کرتے, کبھی جنت کی خاطر ہم عزاداری نہیں کہتے. تو یہ ہندوستان ہے سارے جہاں سے اس لیے اچھا, کس لیے؟ یہ ہندوستان ہے سارے جہاں سے اس لیے اچھا, یہاں پہ مجلس و ماتم میں بمباری نہیں کہتے. یار یہ ہندوستان ہے سارے جہاں سے اس لیے اچھا, یہاں پہ مجلس و ماتم میں بمباری نہیں کہتے, یہاں پہ مجلس و ماتم میں بمباری نہیں کہتے. سلوات پڑھیں بر محمد والا. ایک مطلب دو شعر حاضر کرتا ہوں بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے, اور آپ نے آخری امام زمانہ کے حوالے سے سماعت فرمائیں گے. ایک اور سماعت پڑھیں بر محمد والے محمد پر. لبوں پہ جس کے بھی قصیدہ فاطمہ کا ہے, لبوں پہ جس کے بھی قصیدہ فاطمہ کا ہے تو خدا بھی اس کا شیدہ ہے. جو شیدہ فاطمہ کا ہے خدا بھی اس کا شیدہ ہے, جو شیدہ فاطمہ کا ہے. شعر پیش کرتا ہوں, دیکھیں گے کہ قیامت تک مسلوں پہ اندھیرا ہو نہیں سکتا, قیامت تک مسلوں پہ اندھیرا ہو نہیں سکتا, عبادت کے چراغوں میں اجالا فاطمہ کا ہے, عبادت کے چراغوں میں اجالا فاطمہ کا ہے. صلوات پڑھ دے پر محمد والے محمد. ایک اور سلوات پڑھیں گے محمد والے. خدا پردے کے سائے میں جنہیں محفوظ رکھتا ہے, مائک آواز بہت زیادہ کھینچ رہا ہے, بس آپ آواز پہ نہ جائیں, مصرے پہ دیکھیں کہ خدا پردے کے سائے میں جنہیں محفوظ رکھتا ہے شرف یہ منفرد زینب
کا ہے یا فاطمہ کا ہے شرف یہ منفرد زینب کا ہے یا فاطمہ کا ہے. اور یہ وہ شعر پیش کرنے جا رہا ہوں جس کے لیے اتنے اشعار سنائے. ایک اور سلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. دیکھیں گے فدک کے لوٹنے والوں کو یہ ڈر کھائے جاتا ہے. کون سا ڈر کھائے جاتا ہے؟ فدک کے لوٹنے والوں کو یہ ڈر کھائے جاتا ہے. ابھی بھی پردے غیبت میں بیٹا فاطمہ کا ہے. ابھی بھی پردے ابھی بھی پیدے غیبت میں بیٹا فاطمہ کا ہے. سلوات پڑھے بر محمد والے محمد. چار مصرے جناب سید سجاد کے حوالے سے پیش کرتا ہوں. دیکھیں گے مرتبہ آلِ پیمبر مرتبہ آلِ پیمبر کو خدا دے مرتبہ آلِ پیمبر کو خدا دیتا ہے. تم گھٹا دیتے ہو وہ اور بڑھا دیتا ہے. تم گھٹا دیتے ہو تم گھٹا دیتے ہو وہ اور بڑھا دیتا ہے. تم گھٹا دیتے ہو وہ اور بڑھا دیتا ہے. مرتبہ آلِ پیمبر کو. تیسرا اور چوتھا مصرع دیکھیں گے عمار بھائی. تم جسے عابد بیمار کہا کہتے ہو تم جسے عابد بیمار کہا کہتے ہو ایسا بیمار زمانے کو شفا دیتا ہے. ایسا تم جسے عابد بیمار کہا کہتے ہو ایسا بیمار زمانے کو شفا دیتا ہے. ایسا بیمار زمان
علی کو سروار پڑھیں برمانی چار مصرے اور پڑھ دیں چار مصرے اور پیش کرتا ہوں اور آپ کی رحمتیں تمام جیتی جاگتی سلوات کا سہارا دے برم محمد والے محمد یاری کون دنیا کا نرالا کر دیا سجاد نے بطور خاص بس دیکھیں گے جلدی جلدی آواز پہ تو بالکل نہ جائیں آپ کیونکہ مائک بالکل ساتھ نہیں دے رہا ہے کام دنیا کا نرالا کر دیا سجاد نے دیکھیں گے کہ کام دنیا کا نرالا کر دیا سجاد نے توخو لنگر کو مسیحا کر دیا سجاد نے توخو لنگر کو مسیحا کر دیا سجاد نے توخو لنگر کو مسیحا کر دیا سجاد نے اور آنسو ٹپکا کر مسلسل آنکھ سے 35 سال آنسو ٹپکا کر مسلسل آنکھ سے 35 سال چور پتھر کا کلیجہ کر دیا سجاد نے چور پتھر کا کلیجہ چور پتھر کا کلیجہ کر دیا سجاد نے آخری مصرع پیش کرتا ہوں جیسے چاہیں ویسے سن لے کہ قیدیوں کو ساتھ لے کر شام کے دربار میں قیدیوں کو ساتھ لے کر شام کے دربار میں قیدیوں کو ساتھ لے کر شام کے دربار میں یہ ادو سمجھے کہ حملہ کر دیا سجاد نے یہ ادو سمجھے کہ حملہ کر دیا سجاد نے سلوات پڑھ دے پر محمد والے